अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तज़मीन जावेद और आप सबको ईद उल अज़हा की बहुत बहुत मुबारकबाद। मैंने ये सोचा कि अपना प्रोग्राम से हटकर जो हमारे करंट अफेयर्स के इश्यूज़ होते हैं थोड़ा सा उससे ब्रेक लिया जाए और आपके सामने खुशियों की बात लाई जाए। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर ईद उल अज़हा की जो है खुशियाँ मनाई जा रही हैं। सुन्नत इब्राहीमी की कुर्बानियाँ और जो उसकी जो अदायगी है वो आज तमाम मुसलमानों ने अदा की। बहुत इंपॉर्टेंट ये रोज़ भी है। इस साल जो हज हो रहा है, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक आलमी अमन का भी मसला है और आपने देखा कि इस तरह से दुआएं की गई हाजियों की तरफ से और फिर जो खुतबा दिया गया उसके अंदर मुसलमानों के अंदर इत्तेफाक पैदा करने की बात भी की गई। तो बहरहाल इस खुशियों में गरीबों को याद रखें, मुतवस्सित तबके को याद रखें। बहुत महंगी कुर्बानियाँ हुई हैं। जो मेरे पास एक एस्टिमेशन आ रहा है कि एक नॉर्मल जानवर जो है वो 1.5 लाख रुपए तक का लोगों को मिला है। तो अपने आसपास लोगों का ख्याल रखें और देखें कि कहाँ आप किस तरह से जो है खुशियाँ बांट सकते हैं। खासतौर पर गोश्त जो है वो लोगों तक पहुँचाएँ। जो गरीब हैं, जो नादार हैं, उन तक ये नेकी का काम करते रहे। बहरहाल तो इस हवाले से आज हमने सोचा कि एक मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस के गेस्ट को बुलाते हैं अपने प्रोग्राम में कि उनसे पूछें कि उनका जो एक पॉस्चरिंग है मीडिया के सामने वो एक थोड़ा सा जैसे फॉर इंस्टेंस कोई लॉयर हैं, कोई पॉलिटिशियंस हैं, कोई डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, उनका एक पॉस्चरिंग होती है कि वो अपने इल्म के ज़रिए से लोगों तक अपनी बात को पहुंचाते हैं और एक सीरियस उनका एक इमेज जाता है और लेकिन साथ साथ उनका एक लाइट हार्टेड भी एक उनकी जो है उनका तासुर होता है और वो अपने फैमिली मेम्बर्स में जब वो होते हैं, अपने फ्रेंड सर्कल्स में जब वो होते हैं तो कैसे होते हैं। तो इस हवाले से आज हमने 3 मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को अपने प्रोग्राम में ईद के रोज़ बुलाया है। सबसे पहले मैं तारुफ कराता चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं उस्मा कामरान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया और आप इस प्रोग्राम में आई। उनके साथ मौजूद हैं डिफेंस एक्सपर्ट हैं हमारे K21 प्लेटफॉर्म पे। जब भी कोई इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स होती हैं, कोई लोकल डेवलपमेंट भी अगर जो रिलेटेड टू द इंटरनेशनल डेवलपमेंट अगर हो, जैसे अभी आप देख रहे हैं पाकिस्तान की एफर्ट्स हैं, स्टेप अप एफर्ट्स हैं कि वो ईरान और अमेरिका के माबैन कोशिशें कर रहा है कि वो एक सालिसी का किरदार करे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड करार हुसैन साहब हमेशा आते हैं और आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका भी, आपके चैनल का भी। सलामत रहें। बहुत शुक्रिया। और उनके साथ मौजूद हैं मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, माहिर कानून भी हैं, लॉयर भी हैं, हाई कोर्ट्स एंड हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, फिर आपके जो ये ट्रायल कोर्ट है, आपकी जो है सिटी कोर्ट, वहाँ पे भी इनका प्रैक्टिस करते हैं। बहुत इनका अच्छा नेटवर्क है और बहुत से लोगों के लिए लीगल एड का भी काम करते हैं। जाहिद राव साहब, अस्सलाम वालेकुम। जाहिद, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? थैंक यू सो मच। यू वेलकम। आप तीनों मौजूद मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहला सवाल आपसे उस्मा साहिबा, ये बताइएगा कि आपकी ईद कैसे गुजर रही है और इस बार ईद आप मुख्तलिफ पा रही हैं या वैसा ही पा रही हैं कि जैसे पहले आप पाती थी? अल्हम्दुलिल्लाह ईद बहुत अच्छी गुजर रही है और ईद तो हमेशा की तरह से ही अच्छी देख रही हूँ मैं गुजर रही है। बस ये है कि इस दफ़ा महंगाई का फुकदान है और आपने जैसे कि कहा कि जानवर बहुत महंगे थे, वाकई में जानवर बहुत महंगे थे। तो इस वजह से वो कुर्बानी की शरह जो पहले देखने में आई इस दफ़ा थोड़ी कम लगी मुझे। बिल्कुल, लेकिन इसमें अजीब बात ये होती है कि जब हमारे पास जब रिकॉर्ड्स आते हैं कि इतने कराची के अंदर कुर्बानियाँ हुई, इसका जो बेसिक जो एक क्राइटेरिया लोगों ने जो किया हुआ है कि खाने कितनी जमा हो गई हैं, उससे अंदाज़ा ये होता है कि नहीं, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही बहुत ठप हो गया मार्केट में। लेकिन ये बात हकीकत मैंने देखा है कि जो लोग पहले सिंगल हैंडेडली कुर्बानियां करते थे अब वो हिस्से में ज्यादातर जाना शुरू हो चुके हैं। महंगाई यही वजह है, महंगाई है तो फिर जाहिर सी बात है, वो कहते हैं ना कि जितनी चादर उतने पैर फैलाएं और कुर्बानी का दारो मदार तो सारा नियतों से बिल्कुल बिल्कुल अल्लाह पाक सबकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। तो बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं, ये नियतों से है, नमल अमालो बिन्नियात। इंसान का जो पूरी इंटेंशंस जो है, नियतें हैं, वही खुदा देखता है। कुरान की आयत भी है कि तुम्हारा ना कुर्बानी का जो ना जानवर का गोश्त पहुंचता है ना खून पहुंचता है, तुम्हारी नियत अल्लाह की बारगाह में पहुंचती है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड करार हुसैन साहब, आपने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका। आज बल्कि कल आपने देखा कि हमने बल्कि ईद है जो हम सऊदी अरेबिया के साथ मिलकर मना रहे हैं और कल हज का जो खुतबा हुआ है उसके अंदर जो मुफ्ती साहब थे उन्होंने इत्तेफाक और इत्तेहाद की बात की है। इस वक्त एक सिचुएशन है दुनिया भर के अंदर, आप देख रहे हैं कि मुसलमानों आपस में लड़ाने की कोशिश भी की जा रही है, लेकिन ये जो एक मौका है ईद का, इसके जरिए से हम एक भी हो सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बिल्कुल सही कहा, बहुत अच्छा मौका। जैसे कि रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। देखें, मुसलमानों का जो सबसे बड़ा दुश्मन है इस कुर्रे अर्ज़ पे वो इसराइल है और इसराइल ने पिछले चंद सालों में हमें आपस में बहुत लड़ाया और उस लड़ाई की वजह से फ़लस्तीन पे बहुत ज़्यादा मुज़ालिम हुए। उसी की वजह से आपने देखा लेबनान पे हिज़्बुल्लाह पे अटैक हुए,
उसी वजह से शाम पे अटैक हुए, दाइश आ गए, इराक में हुए। तो जब भी आप अपने दरमियान, भाइयों के दरमियान एक गैप दोगे ना, तो तीसरा घुसने की कोशिश करेगा, और वो तीसरा आपका दुश्मन होता है, जिसकी पूरी कोशिश होती है कि छोटे से गैप से इधर वालों को इधर करे, इधर वालों को इधर करे, और अपनी जगह बना ले। लेकिन अल्लाह ताला मौका देता है। जैसे वो मरहूम इकबाल ने कहा था कि एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। क्या तो उसको मद्देनजर रखते हुए अल्लामा इकबाल एक वली थे, जो उनकी बातें थी वो वलियों से कम नहीं थी। तो एक मौका मिला है मुसलमानों को, और मुझे उम्मीद है कि जो ईरान पे अटैक हुआ है, इस अटैक के नतीजे में इस पूरे के पूरे रीजन के हालात बदलेंगे, और वो ममालिक जो पहले अमेरिका की तरफ देखते थे, और अमेरिका प्रैक्टिकली वही करता था जो इसराइल चाहता था, तो मेरा ख्याल उसमें तब्दीली आएगी। बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफिक हूँ कि अभी हालिया दिनों में हमने ये देखा यही कि जब ये मुज़ाकरात के हवाले से एक वक्त ऐसा भी आया था कि नेतन्याहू के हवाले से बहुत से लोग ये दावा कर रहे थे, ही वॉज अंडर इमेंस प्रेशर, और वो ये नहीं चाह रहे थे कि जो है आगे कोई हवाले से कोई रास्ता निकले। कल की बात है, कल डोनाल्ड ट्रंप के जो अंदर के रिसोर्सेज ने बताया, उसने ठीक ठाक नेतन्याहू की क्लास ली है, उसको बहुत डांटा है उसने। हाँ, तो कल की बात है, बिल्कुल, क्योंकि वो रजिस्ट कर रहा था कि ईरान के नजदीक आप ना जाएं, जबकि अमेरिकन जो है ना, जो ईरान ने प्रपोजल दी थी उसके ऊपर अपना रिस्पांस दे रहे थे। तो रिस्पांस देने से पहले उन्होंने उनसे बात की, और फिर उसने क्लास ली उसकी, और ये खबर आउट हुई। फिर व्यूअर्स ये मत समझें कि हम कोई सियासी या इंटरनेशनल मौजूद पर बात करें, कि हर डिस्कशन का एक लिंक होता है, ईद की खुशियां भी है, तो ये बिल्कुल जरूरी भी है इस तरह से। लेकिन इससे बड़ी क्या ईद होगी अगर हम मुसलमान एक हो जाएं? बिल्कुल, मैं आपकी बात से ये सबसे बड़ी ईद, सबसे बड़ी यही ईद है। मैं जाहिद आपकी तरफ आना चाहता हूँ, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। आप एक कानूनदान भी हैं, वकील भी हैं, और आप एक प्रैक्टिस कर रहे हैं। वकीलों की ईद कैसी होती है? सर, वकील भी इंसान ही है, बिल्कुल इंसान है, और ईद सबकी बराबरी होती है। बस हमारी कोशिश यही होती है कि हम जो है मुस्तहिक की तरफ, जी हमारा रुझान ज़्यादा होता है कि जो लोग मुस्तहिक हैं आपके इर्द गिर्द के माहौल में, तो उनको उनका हक दिया जाए, और कोशिश की जाए कि मुस्तहिक तक ही जो असल कुर्बानी की अल्लाह ताला ने आपको ताकत दी है, वो मुस्तहिक तक पहुंच जाए। सही कह रहे हैं, मुस्तक तक पहुंचे। और अभी मुझे शायद पता चला है कि आप लोगों की समर वेकेशंस भी कोर्ट्स में आने वाली है, तो ये गालिबन 31 मई के बाद से है। तो उसमें यूजुअली समर वेकेशंस को एंजॉय करते हैं, या कुछ इसमें केसेस आ जाते हैं इसमें जाना पड़ता है? क्या स्पेशल केसेस में फिर भी हम, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें डेट्स आ जाती हैं, हमें जाना होता है। उसके अंदर जजेस और मजिस्ट्रेट, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशंस कोर्ट जजेस भी अवेलेबल होते हैं। कोर्ट्स में होता है, स्पेशल पॉसिबल है। सही है, तो बहरहाल इस पे आते हैं। अच्छा उसमें साहब मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ, पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, और बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो भी ईद की खुशियाँ मना रहे हैं। तो ईद की खुशियाँ मना रहे हैं इस वक्त, अगर आप इस पर लाइट हार्टेड कमेंट करना चाहें, जरूरी नहीं कि आप उस पर कोई हार्ड कमेंट करें, या उनको अभी एक टेंशन है 18वीं तरमीम की? 28वीं की नहीं, 18वीं तरमीम को रोल बैक होने की। रोल बैक 18वीं और 28वीं, इसके आपस वो थोड़ी मिलती जुलती 10 का फर्क और 10 नंबर ही बहुत बड़ा नंबर ही होता बिल्कुल है। ऐसा है। नहीं देखिए, सियासी लीडर हैं, और सियासी लीडर्स के लिए इस तरह की चीजें मेरे ख्याल से बहुत लाइट होती हैं। तो मैं नहीं समझती कि वो तकलीफ में पैनिक हैं, जो होगा देखा जाएगा। और वो जो इनके डिफरेंसेस जो हुए थे शाजिया साहिबा से, वो रिजॉल्व हो गए? बिल्कुल, दूसरे दिन ही हो गए थे। देखिए मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं कि एक घर में जैसे हम बहन भाई भी होते हैं, बहन है छोटी या बहन बड़ी है, छोटा भाई है, तो कहा सुनी आपस में भी हो जाती है, और कोई ऐसा वहाँ झगड़ा या कोई ऐसा वायलेंस नहीं हुआ था। बस वो माजर चाहूंगी आपसे, कुछ हमारे मीडिया वाले भाई जो हैं वो इतनी सी को इतनी बड़ी बना के अगर दिखा देते हैं तो अलग बात है, मगर ऐसी कोई नाचाकी या कोई ऐसी चीज नहीं थी। वो छोटा सा एक क्लिप उन्होंने शूट किया और वो वायरल कर दिया, बट ऐसा कुछ भी नहीं था जिसको वायरल करना चाहिए था। इंटरेस्टिंग। बहरहाल इस पे फिर हमने देखा भी कि जो है बहुत सारी चीज़ें जो है उस पर कॉन्ट्रोवर्सी भी मची। बिलावल साहब के साथ वो बैठी हुई थी। अच्छा जाहिर साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहता हूँ, ये बताइएगा कि जैसे एक आपसे भी एक सवाल है, बहुत एग्जॉस्टिव होता है एक वकील का, एक हर किसी का एक जो पेशा है। जाहिर बात, आप कोर्ट्स की हियरिंग्स को देखते हैं, हर तरह के वहाँ पे लिटिगेंट्स आते हैं, बहुत से मासूम लोग भी आते हैं, कुछ क्रिमिनल भी केसेस आते होंगे। एक स्ट्रेस तो होता है, और फिर इसके बाद एक ब्रेक जो मिलता है, इसके अंदर कितनी कोशिशें होती हैं कि वो सब कुछ याद ना करें कि जो आप लोग कोर्ट के प्रेमिसेस में देखते हैं? सर आपने बिल्कुल ठीक किया, स्ट्रेस तो बहुत होता है,
لیکن وہ اسٹریس جو ہے وہ ہمیں خوشی اس وقت مل جاتی ہے جب انصاف جو ہے وہ ہم ڈیلیور کر چکے ہوتے ہیں. تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ حقدار کو حق مل گیا تو الحمدللہ پھر ہمیں وہ جو اسٹریس ہے, وہ جو تھکاوٹ ہے, وہ سب ختم ہو جاتا ہے. تو کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ انصاف کی طرف کوشش کریں کہ لوگوں کو انصاف دلوا دیں. کافی کیسز ایسے بھی ہوتے ہیں جو مجرم اور ملزم والی بات میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ کی تھی. تو کچھ لوگ جو مجرم ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے اس سے فائدہ اٹھا جاتے ہیں کافی بار, لیکن یہ ہے کہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم جو ہے میکسیمم انصاف کی طرف جائیں. انصاف کی طرف جائیں, بالکل, بہت اچھا ہے. ظاہر بات ہے کوئی بھی کام اگر انصاف کے لیے ہو, انصاف سب سے بڑی ایک جو ہے وہ عبادت ہے, اور مولا علیہ السلام کا فرمان بھی ہے ناظرین کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. اچھا بریگیڈیئر ریٹائرڈ کراؤسر صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں. یہ بتائیے گا کہ ہماری جو افواج پاکستان ہے, آپ کا بھی پاکستان رینجرز سے تعلق رہا ہے اور آپ نے بہت ساری چیزوں کو دیکھا ہے. عید کی خوشیاں آتی ہیں بارڈرز پہ, جیسے ہمارا جو افغانستان سے بارڈر لگتا ہے, پھر آپ کا مشرقی جو بارڈر لگتا ہے LOC ہے, وہاں پہ ہمارے فوجی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. ان کی خوشیاں کیسے ہوتی ہیں؟ یہ اپنے گھر تو نہیں جا پاتے, تو یہ مل کے قربانی کرتے ہیں, کیا سلسلہ ہوتا ہے؟ دیکھیں, بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہمارے مشرق پہ بھی ہمارا دائمی دشمن ہے, اور مغرب پہ جس کو دشمن نہیں ہونا چاہیے تھا, جن کے ساتھ ہم نے 40 سال پیار محبت کا رشتہ رکھا, اپنے گھر میں مہمانوں کی طرح رکھا, وہ بھی مودی کی باتوں میں آ کے ہمارے مغربی بارڈر پہ ہمارے دشمن ہو گئے. تو ان حالات میں ظاہر ہے ہمارے جو پہلے فوجی 2/3 چھٹی چلے جایا کرتے تھے. ہمارے ہاں عام طور پہ یہ ہوتا تھا کہ ایک چھٹی عید آپ کرو گے, سولجر ہوتے تھے کہ اگر آپ نے میٹھی عید کرنی ہے تو قربانی والی عید آپ یونٹ میں کرو گے. تو سولجر کا جو تھا, آفیسر اکثر فیملیز کے ساتھ رہتے تھے تو بہت کم ہوتا ہے سوائے جونیئر آفیسرز کے جنہوں نے پیرنٹس کے ساتھ کرنا تو انمیرڈ ہوتے تھے. لیکن ابھی چونکہ کمٹمنٹ بہت زیادہ, آپ بلوچستان میں بھی انوالو ہو BLA کے اگینسٹ, آپ طالبان کے اگینسٹ بھی ہو, آپ مشرق پہ بھی ہو, تو ان حالات میں بہت کم لوگ جو ہے نا وہ چھٹی جاتے ہیں, پہلے زیادہ تعداد جاتے تھے. تو ہمارے ہاں ایک تو یونٹ لیول پہ جانور ذبح کیا جاتا ہے اس عید پہ, اور اس کا گوشت جتنے بھی فیملی کے ہمارے لوگ ہوتے ہیں, سولجرز ہوتے ہیں, وہ ان کو بھجوا دیا جاتا ہے جو ہماری اپنی آرمی کی طرف سے ہوتا ہے. اس کے علاوہ آفیسرز ہوتے ہیں, رجمنٹیشن ہمارے آرمی میں بہت زبردست ہے, اور وہ رجمنٹیشن کی وجہ سے پھر ہم سب سے پہلے جانور جو ذبح کرتے ہیں آفیسرز, وہ اپنے سولجرز کو بھجواتے ہیں. اور چونکہ باقی تو دیکھو 3 حصے ہوتے ہیں, تو ان 3 حصوں میں سے ایک حصہ آپ نے رکھنا, 2 حصے آپ نے عزیزوں کو دینا ہے, غریبوں کو دینا ہے. تو چھاؤنیوں میں تو عزیز آپ کے ہوتے ہی اور یہ جو شہداء کی فیملیز ہیں ان کے لیے کیا؟ شہداء کی فیملی تو اپنے پھر گاؤں میں ہوتی ہے نا. شہداء کی فیملی کے لیے پھر ہمارے آرمی ویلفیئر والے جو ہے نا وہ پھر ان کو وہاں پہ دیکھتے ہیں. شہداء کی فیملی چھاؤنیوں میں نہیں ہوتی. نہیں ظاہر بات چھاؤنی میں نہیں, ان کے لیے میں پوچھ رہا ہوں کہ ان کے لیے کیا آپ کا ایک سماجی خدمت ہے اس حوالے سے, اور ظاہر بات ان کو تو ہم بھلا نہیں سکتے. اور پاکستان نے پچھلے ناظرین 2 سالوں میں بہت قربانیاں دی ہیں, افواج پاکستان کی بہت شہادتیں اس جنگ میں, جو ہم نے غزب الحق سے پہلے بھی ہم شہادتیں دے رہے ہیں, اس کے بعد بھی. اور اس کے علاوہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارے جو سولجر ڈیوٹیوں پہ ہوتے ہیں نا, تو ہمارے جو کمانڈنگ آفیسر ہوتا ہے وہ نماز پڑھنے سے پہلے بہت ساری مٹھائی منگوا کے اپنی جیب میں رکھ لیتا ہے, اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سی پوسٹ پہ اس کے کون لوگ جو ہے نا اس وقت ڈیوٹی دے رہے ہیں عید والے دن. تو نماز پڑھ کے اپنے گھر نہیں جاتا, وہ اپنے ان پوسٹوں پہ, اپنے ان ڈیوٹی کی جگہ پہ جہاں پہ اس کو سولجر ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں, ان چھوٹے چھوٹے ڈبے دیے ہوتے ہیں, یہ آپ کا ڈبہ, یہ آپ کا ڈبہ, ان کو عید ملنا, پھر تاکہ ان کو احساس نہ ہو کہ ہم گھر سے دور ہیں, پھر وہ اپنی فیملی کو پھر آ کے ہم لوگ ملتے ہیں. انٹرسٹنگ, بہت بڑی بات ہے. اور ہماری فوجی, ہمارے افواج پاکستان, پاکستان ایئر فورس, پاکستان آرمی اور پاکستان نیوی ہماری بارڈرز کو ڈیفینڈ کر رہی ہے آؤٹ آف پیٹریوٹزم. یہ بات نہیں کر رہی ہے, ہمارے وہ نوجوان ہیں جو اپنی جوانیاں جو ہے ملک کے لیے نچھاور کر رہے ہیں, ان کو سلام ہے ہمارا. عظمہ صاحبہ, میں آپ کی طرف آنا چاہتا ہوں. آج جب یہ پروگرام ریکارڈ کرنے کے لیے میں آ رہا تھا تو کراچی کی سڑکیں میں نے دیکھی, اور بقرعید کے اندر میں خاص سے جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے, ہم یہی دیکھتے ہیں کہ شاید عوام کی طرف سے بھی اس طرح سے خیال نہیں کیا جاتا, جو کہنا چاہیے ہر حکومت کو کیا ہم بلیم کریں, لیکن کیونکہ اب آپ کی پیپلز پارٹی کی یہاں پہ بلدیاتی حکومت ہے, اور پچھلے دنوں کی خبر یہ ہے کہ KMC نے سارا پیسہ غالباً اب وہ ٹاؤن چیئرمینس کے بجائے اپنے پاس ہی رکھنا شروع کر دیا ہے. تو اب سوال ہم ٹاؤن چیئرمین سے تو نہیں کریں گے, آپ سے ہی کریں گے نا. تو صفائی کی ستھرائی کے لیے کوئی واضح اقدام کرنے کے لیے پیپلز پارٹی ہمیشہ ناکام کیوں نظر آتی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے کہ ٹاؤن چیئرمینس کو جو ہے نا فنڈنگ نہیں ہوئی اور فنڈز نہیں ملے, ایسا نہیں ہے. جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹاؤن چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں وہاں کیسے فنڈنگ ہو گئی, یا پھر وہاں کیسے کام ہو رہا ہے. یہ تو نہیں ہے نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمینس کو فنڈ دیے اور ادرس پارٹی کے
چیئرمینس کو فنڈ نہیں ملے، ایسا نہیں ہے. دیکھیں آپ دیکھیں کام ہو رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، کام ہونا شروع ہو چکا ہے، کام ہو بھی رہا ہے. کافی ایسے روڈز ہیں، ابوالعثمانی روڈ ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، وہاں پر بھی کام جاری ہے اور ساری ہے. اور بہت جلد انشاءاللہ بہت سارے منصوبے جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا 22 مئی کو جو کاٹھور والی اوپننگ ہوئی ہے شارع بھٹو، وہ ایک عوام کے لیے سب کی نہیں، میں اس سہولت ہی حوالے سے بحال پوچھ رہا ہوں ہوئی کہ ہے. یہ جو قربانی کے حوالے سے علائشوں کو جو اگر ہم اس کے حوالے سے یہ رسپانسبلٹی کی ایم سی کی آئے گی نا اس نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے دیکھیں پچھلے سال بھی اس پہ بہت اچھا کام کیا تھا، آپ کو کہیں علائشی نظر نہیں آئی ہوں گی. اور ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی اپنی اس کاوش میں گوشہ ہے، ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے. آپ لوگوں کو بالکل علائشی جگہ جگہ نظر نہیں آئے گی. تو عوام سے کیا اپیل کرنا چاہیں گی آپ؟ عوام سے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں جو ڈسٹ بنز ہیں اس کے اندر کائنڈلی جو ہے نا اپنا جو بھی گاربیج ہے وہ وہاں پر کریں. یہ روڈوں پہ قربانی کر کے آپ نے دیکھا ہوگا، خاص طور پہ لیاقت آباد میں نے یہ چیز زیادہ دیکھی ہے کہ وہیں قربانی ہوئی، وہیں علائشی جو ہے نا کارنر پہ انہوں نے ڈھیر لگا دیا. تو یہ ہم سب کا شہر کراچی ہے، ہم سب کا پاکستان ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اس میں ہر کوئی اپنا حصہ نہیں، یہاں تو میں ان کی ڈالیں. بات سے متفق ہوں، صفائی ایمان ہے اور صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے، یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے. لیکن ظاہر بات ہے پرائمری رسپانسبلٹی گورنمنٹ بھی ہوتی ہے، خاص طور پر جب بلدیاتی حکومتیں ہوتی ہیں. زاہد میں آپ کی طرف آتا ہوں. زاہد یہ بتائیے گا کہ وکیلوں کے حوالے سے ایک تاثر ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، کہ شاید وہ اپنی لائف بہت سموتھلی جی رہے ہوں یا عشرت سے ساتھ ان کی زندگی ہے، لیکن کچھ میں ایسے وکیلوں کو جانتا بھی ہوں کہ جن کو تھوڑا سا فائنینشیل نیڈس کی بھی ضرورت ہوتی ہے، خاص طور پہ جب عید کی خوشیاں آتی ہیں. تو اس حوالے سے کوئی آپ لوگوں کا کوئی ایسوسیشن ہے کہ گروپ ہے کہ جو ان کی ویلفیئر کے لیے کام کرتی ہے؟ سر آپ کی بات سے میں بالکل متفق کرتا ہوں کہ اس میں کافی ہمارے وکلاء حضرات ایسے ہیں جو اس معاملات کو نہیں کر سکتے، جیسے قربانی نہیں کر سکتے یا کسی بھی معاملے میں جو ہے وہ پورا نہیں اتر سکتے. تو ان کے لیے ہم نے ہمارے KBN ہے جی، اس کی ویلفیئر بھی ہے ہماری، اور آپس میں ہم لوگ بتاتے نہیں ہیں لیکن سائلنٹلی جو ہے ہم لوگ کر دیتے ہیں. بالکل ایسے سائلنٹلی کر دیتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ آج کے دن کی جو خوشیوں میں کچھ آپ لوگ کہیں بیٹھتے ہیں، کوئی ڈسکشنز کرتے ہیں، کوئی فیملی ایونٹس ہوتے ہیں آپ لوگوں کے آپس میں؟ ڈیفینیٹلی گیٹ ٹوگیدر تو ہوتا ہی صحیح ہے. تو اس میں سب ہم پہلے تو سب قربانی صبح ہوتی ہے، دین ایز یوزول سب سو جاتے ہیں. وہ سب کے ساتھ مشترکہ بات ہے. بالکل ایسے ہی. تو پھر وہ رات کو جو ہے باربیکیو کے سائڈ. لیکن یہ زیادہ تر میرے خیال سے یہ عید الفطر میں ہوتا ہے کہ لوگ سو کی عید گزارتے ہیں. اس میں تو جو گوشت بانٹنا ہوتا ہے، قصائی کے ساتھ ساری ڈیلنگس کرنی ہوتی ہے، تو سب میرے خیال سے جاگ رہی ہوتے ہیں. پہلے دن تو جاگ رہے ہوتے ہیں، دوسرے دن شاید سو جاتے ہیں. لیکن سر پلان سیدھا ہوتا ہے نا. ہم 3 بھائی ہیں، تو ایک کا پلان یہ کہ آپ نے جو ہے قربانی کروانی ہے، دوسرا جو ہے وہ مطلب وہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں ہم. انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ. بغیر صاحب یہ بتائیے گا، میں آپ سے چلے ایک سیاسی سوال، بین الاقوامی موضوعات پہ سوال. اس پہ آپ نے حالیہ دنوں میں دیکھا کہ ہماری یہ جو فلسطین کے حوالے سے فلوٹیلا جو کشتی گئی یہاں سے، جس میں سعد عیدی صاحب بھی تھے، فیصل عیدی صاحب کے صاحبزادے، ان کو بھی وہاں پہ عیدی کے پوتے، جی پوتے، فیصل عیدی کے بیٹے ہیں اور عبدالستار عیدی صاحب کے پوتے ہیں، ان کو اغوا کر لیا گیا، پھر بعد میں چھوڑ دیا گیا. اچھا، بہت سے میری جماعت اسلامی کے بہت سے لوگوں سے بات ہوئی ہے، وہ ویلفیئر ٹرسٹ کا کام کرتے ہیں، گوشت کی ترسیل کرتے ہیں شام میں، فلسطین کے اندر. ایک تو ہمیں اپنے ملک کے اندر بھی گوشت کی ترسیل کا خیال ہونا چاہیے کہ غریبوں تک پہنچے، لیکن بہت سے ایسے مسلمان ممالک ہیں جو جنگ زدہ ہیں اس وقت، جیسے لبنان ہے، فلسطین کا میں نے حوالہ دیا، یمن کا حوالہ دیا. اس کے حوالے سے آپ یہ سمجھتے کہ ایک مشترکہ ایک نیٹ ورک بنا دیا جائے کہ آپ کی ان کی بھی قربانی میں مدد کی جائے؟ بہت ضروری ہے. سعودی عرب تو کرتا ہے. آپ دیکھیں جتنے بھی حجاج گئے ہیں، کیونکہ حاجی کے اوپر تو فرض ہوتی ہے، اور وہاں پہ جتنا بھی گوشت اکٹھا ہوتا ہے. میں پشاور میں تھا تو بالکل پشاور کے ساتھ افغان مہاجرین کا کیمپ تھا، تو 2-3 جہاز آتے تھے وہاں کے ان کے، اور سارے وہ قربانی کا گوشت ہوتا تھا. اور سعودی عرب تو بہرحال کرتا ہے جہاں جہاں پہ ان کو اندازہ ہوتا ہے. پچھلے دنوں جو ہے نا افریقہ میں انہوں نے ایتھوپیا میں، جس کو حبشہ کہتے ہیں، وہاں کافی سارا بھیجا تھا، اور فلسطین میں بھی ڈیفینیٹلی بھیجتے ہوں گے. لیکن تمام مسلمانوں کو کر بھی دیں، لیٹس سے یونٹی کے ساتھ کریں، تو فلسطین میں جانے کون دے گا؟ ٹھیک ہے نا. ابھی تو آپ نے بات کی ہے، وہ لوگ تو دوسری تیسری کوشش تھی وہاں، تو وہ چاہتے نہیں ہیں، وہ چاہتے ہیں یہ مر جائیں. بیسیکلی تو نسل کشی ہو رہی ہے، جو گولی سے نہیں مرا وہ بھوک سے مر جائے. ٹھیک ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ ابھی تک اپنا رول نہیں ادا کر سکا، اور بڑی بڑی طاقتیں جو ہے، خاص طور پہ امریکہ کا حق بنتا تھا کہ اسرائیل کو روکتا، اور بالکل وہ اسرائیل سے بات نہیں کرتا. ابھی آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں بھی میں نے جب آپ سے بات کی تھی،
وہ اسرائیل کو نہیں کہتا کہ جی آپ ایٹمی ہتھیار کیوں بنا رہے ہو، ایران نہیں رکھ سکتا. ہاں یہ ہے جب آپ دنیا میں ڈبل اسٹینڈرڈ انصاف کا نظام نہیں نہ رکھو گے تو یہ کبھی بھی جو نا لاوا پھٹ جاتا ہے. لاوے کو پھٹنے نہیں دینا چاہیے. کوشش کر دینی چاہیے کہ چھوٹا سا بھی مسئلہ ہو جتنی جلدی اس کو حل کریں گے وہ بڑا مسئلہ نہیں بنے گا، چاہے آپ کے اپنے گھر کا ہے، چاہے آپ کے شہر کا ہے، آپ کے ملک کا ہے، چاہے بین الاقوامی. بالکل بالکل بہت ضروری بات ہے. اور میں یہاں پہ ایک بات کوئی میں مذہبی ٹچ نہیں دینا چاہتا، لیکن یہ ہے ہمارے پیارے نبی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان کی جو ایک حیثیت ہے وہ ایک جسم کی مانند ہے، اور اگر جسم میں کسی ایک حصے میں درد ہو تو پورے جسم میں درد ہوتا ہے. تو سب کے لیے احساس کیجیے. احساس کا آپ سے شاید یہ نہ پوچھا جائے کہ آپ نے کتنی مدد کی ہے، لیکن احساس ہونا چاہیے. بہرحال سنجیدہ گفتگو بھی ہم کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ میں تھوڑا سا عظمت صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، آپ ایک خاتون ہیں، اور یہ بتائیے گا کہ قربانی جب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ہمارے ہاں دستور یہ ہے کہ خواتین ہی گوشت کو حوالے سے اس کو پیک کرتی ہیں. کیا آپ اس کاموں میں دلچسپی لیتی ہیں یا آپ کہتی ہیں کہ نہیں یار یہ میں کام نہیں کر سکتی؟ نہیں نہیں، یہ ہر میرے خیال سے ایک ہاؤس وائف ہو یا کوئی ورکنگ لیڈی ہو اس کا کام ہوتا ہے، اور میں اپنا یہ کام اپنا یہ فرض بخوبی نبھاتی ہوں. اور ہوتا یہی ہے کہ نماز پڑھ کے جب مرد حضرات آتے ہیں، ہسبینڈ گھر آئے نماز پڑھ کے قربانی ہوئی تو سب سے پہلے پھر کلیجی مجھے ہی بنانی ہوتی ہے. تو آپ کو تو ابھی یہ جو آپ کر رہی ہیں مطلب یہ تو پکاتی بھی ہیں، کوک بھی کرتی ہیں؟ الحمدللہ. اوکے ویری نائس. تو ویسے ایک خیال آ رہا ہے کوئی بچپن کو قصہ ہے اس حوالے سے، عید الاضحیٰ کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے، مطلب بکرا، گائے، دمبا، کس چیز کا آپ کو شوق رہا ہے؟ نہیں، بچپن کا یہ قصہ کہہ سکتی ہوں کہ بچپن میں شرارتی تھی میں. صحیح. تو اپنی نانی کے گھر تھے ہم، صحیح. تو قربانی کے جو ان کے بکرے بندھے ہوئے تھے، جی. تو میرا چھوٹا بھائی سفیان اور میں ہم دونوں ہی وارداتیں کرتے تھے. صحیح صحیح صحیح. تو ہم اکثر یہ کرتے تھے کہ وہ بکرے جو ہے نا ہم کھول کے بھگا دیا کرتے تھے. اچھا وہ ایک محبت تھی کہ یہ قربانی نہ ہو، یہ بچ جائیں. وہ بچپن ہوتا ہے تو اس وقت یہ تھا کہ یہ بھاگ جائیں، یہ بچ جائیں، یہ ذبح ہو جائیں. یہ بالکل. تو یہ واقعہ ہم کبھی نہیں بھولے. بہت سے جب جانور قربان ہوتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں بچے رو بھی بچے روتے ہیں. میری بہن کا بیٹا تو کہتا ہے مجھے قربان کر دیں. لیکن آپ اس چیز سے اتفاق کریں گے بچوں کو قربانی دکھانی چاہیے نہیں دکھانی چاہیے؟ کیونکہ دیکھیں بہت حساس ہوتے ہیں وہ. یہ اس پہ تھوڑا سا والدین کو تھوڑا سا پیرنٹل گائیڈنس رکھنی چاہیے کہ غالباً نہیں، ایک ایج ہوتی ہے، ایک ایج لمٹ رکھنا چاہیے کہ بہت زیادہ چھوٹا بچہ ہے اس سے قربانیاں دکھائیں. مگر جب بچہ 7 سال کا 8 سال کا ہو جائے اس سے قربانی دکھانی چاہیے تاکہ وہ دل مضبوط کر سکے، اور کل وہ قربانی جب کرنے کے لیے کھڑا ہو تو وہ یہ نہ کہے کہ میں چھری پہ جو ہے نا ہاتھ نہیں لگا سکتا، میں چھری نہیں پھیر سکتا. یہ ہر مسلمان پہ ایک کہتے ہیں نا فرض بھی ہے اور ایک حق ادا کرنا ہوتا ہے، اور مرد حضرات ہی کرتے ہیں. ایکچولی انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میرا سب سے بڑا جو پوتا ہے نا وہ نہیں دیکھ سکتا کہ بکرا ذبح ہو رہا ہے، اور جو چھوٹا ہے درمیان والا ہے وہ کہتا ہے میں خود ذبح کروں گا. تو اس کو شوق ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے انسان کی اپنی بات بھی ہوتی ہے. تو لیکن میرے صاحب ایک سوال یہاں پیدا یہ ہوتا ہے، چلیے یہ تو بالکل قربانی کے حوالے سے ہے، ایک سماجی مسئلہ بنتا جا رہا ہے جو دیکھا میں سنجیدہ نوعیت کا نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس پہ آپ تھوڑا سا تبصرہ کیجیے گا. ہمارے ہاں قربانی کے حوالے سے خاص طور پر شہر کراچی کے اندر ایک فیشن بھی ہے کہ اگر کسی کے 2 لاکھ کی گائے آئی ہے تو میں 5 لاکھ کی گائے لے کے آؤں گا. اس سے لوگوں کو یہ ایک میسج یہ جاتا ہے کہ غالباً پھر یہ شو آف ہے اور پھر یہ پروردگار کے لیے، خدا کے لیے یہ سب کچھ نہیں کیا جا رہا. تو یہ اس سوچ کے تدارک کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، پہلی بات یہ ہے کہ میں تھوڑا معذرت سے اختلاف کروں گا آپ سے، کیونکہ آرمی میں رہا ہوں، ہر دوسرے تیسرے سال ہماری پوسٹنگ ہو جاتی تھی. لاہور میں بھی رہی ہے. اس سلسلے میں ہمارے گجرانوالے کے پہلوان وہ لاہوریوں سے بھی آگے ہیں کہ جی میں تو 10 لاکھ دی گاں لے کے آیا ہوں، مطلب بڑے سٹائل کے ساتھ. تو ہمارے پورے ملک میں یہی ہے، چونکہ کراچی ایک بڑا شہر ہے، اور کراچی کا یہ چونکہ لوگ فلیٹوں میں رہتے ہیں تو فلیٹ کے اوپر تو اس نے بڑی گائے نے چڑھنا نہیں ہوتا، تو اس نے باہر جو ایک لان سا ہوتا ہے اس میں باندھی ہوئی ہوتی ہے، لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے. وہاں پہ ہمارے ہاں جو کہ فلیٹ نہیں ہوتے لاہور میں، گجرانوالہ میں، تو وہ اسے بھی بڑے بڑے لوگوں کو شوق لے کے آتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نیتیں جانتا ہے. اگر تو آپ اس نیت سے لائے ہو کہ جی میں بہت قیمتی اور اچھا جانور اللہ کی خوشنودی کے لیے سنت ابراہیمی کے طور پہ ذبح کروں گا تو یقیناً اس کو ثواب ملے گا. اگر آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ جی میرے پڑوسی نے جو ہے نا 5 لاکھ کی گائے لایا تو میں 7 لاکھ کی لاؤں گا، اور محلے والوں کو بتاؤں گا میرے پاس پیسہ بہت ہے، تو اس کا فائدہ کوئی نہیں، وہ ضائع جائے گا. اسٹیٹس سمبل بھی بن چکا ہے. ہاں سر، اسٹیٹس سمبل بھی ہاں، لیکن انما الاعمال بالنیات، نیت آپ کی آپ کے جب آپ نسبتاً نوجوان تھے، ابھی بھی نوجوان ہی ہیں آپ، لیکن میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں اس وقت کی قربانی میں اور اب کی قربانی کی جو مطلب آپ کہیں کلچر کے اندر
क्या कोई फर्क आया है या वही रीत चलती भी आ रही है, सिर्फ ये कि कीमतें बढ़ गई हैं? नहीं, देखें, एक तो हमारे दौर में लोगों के घरों में ज़्यादा डीप फ्रीज़र नहीं होते थे, सही, ठीक है, और दूसरे ये था कि लोगों में प्यार मोहब्बत ज़्यादा होता था। जिन घरों में रेफ्रिजरेटर डीप फ्रीज़र होते भी थे तो वो शरीयत ने जो 3 हिस्से बताए उसी हिसाब से वो तकसीम कर दिया करते थे। अभी लोगों के घरों में डीप फ्रीज़र आ गया, और ख़ास तौर पे जैसे मैंने कहा कराची में चूँकि फ्लैट बहुत ज़्यादा होते हैं और लोग इतने मसरूफ़ होते हैं कि आपको नहीं पता आपके दाएं वाले फ्लैट में कौन रह रहा है, बाएं वाले फ्लैट में कौन रहा है, तो आपके वो तल्लुकात नहीं हैं जो समाजी तल्लुकात होते हैं ना, सोशल आपकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो ज़ीरो हो जाती हैं, तो उसमें फिर ज़्यादातर जो है ना वो फ्रिजों में ही जाता है। और लेकिन अभी भी अच्छे लोग हैं, मतलब ऐसा नहीं है सारे बुरे नहीं हैं, हाँ। सारे अच्छे नहीं हैं हर दौर में। हमारे दौर में भी कुछ लोग ऐसे होते थे जो हम छोटे थे, तो वही अभी भी आपका दौर है, कौन से दौर की बात नहीं कर जब हम छोटे थे, मुझे लगा जब हम छोटे थे, सही। जब हम छोटे थे सही। तो उस वक्त हम देखा करते थे। और एक बातों में बात आगे बड़ी मजे की मैं जी, आपको जी, सुनाऊं। बताइए। आई बिलोंग टू सरगोधा, और MM आलम ने सरगोधा में 65 की जंग में जो त्यारे गिराए थे ना, इंडिया तो के मेरे जहाज से। मरहूम वालिद एक इंडियन त्यारे की कनोपी का पीस उठा के ले आए, ओह, अच्छा, और उन्होंने फिर हमारे अपने लोहार होते थे जो हल बनाना, दरांतियाँ बनाने जो ज़मींदारों के घरों में होता है, उससे उन्होंने एक खंजर बनवाया और उसका जो दस्ता था वो उस कनोपी से लगवाया, ओके, ओके, और उन्होंने वो अपने घर में रखा होता था, सिर्फ वो कुर्बानी का जानवरों से ज़िबा करते थे। आई सी, और वो- समझ गया मकसद। हाँ, वो- मैं मैसेज समझ गया कि उसके जरिए से मैसेज क्या देना है, मैं समझ गया। हाँ, और वो- interesting। हाँ, और मैं ये- टीवी पे नहीं बोल सकता, हाँ, लेकिन सही और है। वो यही नहीं, मोहल्ले के सारे बच्चों को बुला के हाँ। उनको बता के कि जी हमारे जो है ना यहाँ पे उस वक्त वो स्क्वाड्रन लीडर थे, बाद में कमांडोर तक प्रमोट हुए, ओके। तो हमारे स्क्वाड्रन लीडर होते थे यहाँ पे MM वो बांग्लादेश के थे, बंगाली थे, हाँ। उन्होंने इंडिया के 2-3 डब्बों में 7 जो ना जहाज गिरा दिए थे, उनकी वजह से सरगोधा को शाहीनों का शहर कहते हैं। तो ये उसकी कनोपी है, वो जो बुज़दिल आए थे वो अपना यहाँ पे छोड़ गए, मतलब है उनकी उस तकरीर में वो एक किस्म की मोटिवेशनल Motivation, एक्टिविटी हो जाती थी, मोटिवेशनल लेक्चर होता था वो। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग एनेक्डोट, माशाल्लाह। ये बहुत ही हमारे लिए एक नया इसके अंदर पर्सपेक्टिव है, लेकिन इसके अंदर एक और मैसेजिंग भी है, वो कभी आपसे ऑफ द रिकॉर्ड में पूछूंगा उस पर क्या है। अच्छा जाहिद, आप नौजवान हैं और हैं बिल्कुल, ये बताइएगा एक वकील कैसा लगता है कि जब वो गाय लेने जाए, पीछे गाड़ी पे चढ़े, आप ये सभी शौक हैं आपके, या इसको आपने कहा यार मैं वकील बन गया हूँ, हाई कोर्ट का वकील, में अच्छा नहीं लगेगा कि मैं गाय सुराबकोट जा रहा हूँ या हाईवे जा रहा हूँ तो वहाँ मैं गाड़ी पे जो एक अंदाज होता है, फिर गाय खरीदने के बाद या जानवर खरीदने के बाद साथ पीछे लटक के आए, ऐसा होता है या आप इसको तर्क कर चुके हैं आप? नहीं सर, शौक तो आज भी है। सही। और वहाँ जाके असल में हम जाते हैं सारे ग्रुप में ही हैं, और सारे वकला हज़रात ही होते हैं हमारे साथ, तो वहाँ पर भी जाके हमारी कोशिश तो वही होती है, लेकिन एक मौज़ शोबा है तो हमें थोड़ा सा उसका ख्याल रखना पड़ता है। बट अंदर का जो बच्चा है वो तो दिल तो मौजूद बच्चा है, दिल तो बच्चा दिल तो बच्चा है, तो वो तो मौजूद है। और वाकई ट्रक के पीछे जैसे बचपन में हम कभी लटक के आते थे, या जो वो तो आज भी शौक तो है, बट बिल्कुल शौक है, और शौक की कोई उम्र नहीं होती, कोई बिल्कुल प्रोफेशन ऐसे नहीं ही है, होता बिल्कुल है। ऐसे ही। बस उसको फिर आप थोड़ा सा जो है गार्ड रेल्स लगा देते हैं, अपने उसको थोड़ा गाइड करते हैं कि कितना एक्सप्रेस करना है, कितना नहीं करना, क्योंकि जाहिर बात है फिर आपके साथ कुछ बच्चे हैं, कुछ बड़े हैं, उस हवाले से भी। क्योंकि असल में आपने आगे नौजवान जो हमारे वकला हैं उनको भी सिखाना होता है। अब आप जो है लीडर बन गए हैं, आपके पीछे जो आपके असिस्टेंट्स हैं, तो उनको भी आपने सिखाना है कि जी अगर आपने एक काला कोट पहन लिया है तो आपने जो है उसकी डिग्निटी रखनी है, उसको जो है वो किस तरह से हमने आगे जाके सही। इज्जत की। मैं समझ गया आपका नुक्ता। नाज़रीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग डिस्कशन हो रही है। ईद का पहला रोज़ है, ईद उल कुर्बान, ईद उल अज़हा, सबसे बड़ी ईद मुसलमानों की, और तमाम मुसलमानों को ईद मुबारक हो, तमाम पाकिस्तान को ईद मुबारक। इस नुक्ते पर ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद इस दिलचस्प गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। ईद का पहला रोज़, ईद उल अज़हा का पहला रोज़, और मेरे साथ 3 मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की गुफ्तगू आप सुन रहे हैं।
آپ کو بہت پسند بھی آ رہی ہوئی گفتگو. ہم نے ہر طرح کے موضوعات کو مختلف ڈومینز میں ہم گئے اور ہر طرح کی بات کرنے کی کوشش کی. اب میں تھوڑا سا, کیونکہ اب آخری سیگمنٹ ہے, اب سارے میں سب کوشش کروں گا تھوڑے سے صرف قربانی کی حد تک ہی ہم سوال کریں. اچھا عظمت صاحبہ یہ بتائیے گا, ہمارے یہاں پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں بچوں کو کہ جب وہ جانور کو لے کے آتے ہیں تو اس کو کنگرو پہناتے ہیں, اس کی جب وہ چال چلن ہوتی ہے تو اس کی آواز آتی ہے, جیسے خواتین کو سجایا جاتا ہے. یہ ایک انڈینائزیشن تو ہے مطلب, لیکن دس از اے ویری بیوٹیفل ٹریڈیشن, اور اس چیز کو ہمیں میرے خیال سے کرنا چاہیے ایک طرح سے محبت کا, کہ خدا کے لیے جس کو ہم قربان کر رہے ہیں تو اس کی بارگاہ میں بہترین انداز سے اس کو ہم پیش کریں. لیکن اس کے اندر جو یہ جو ایلیمنٹ آ گیا ہے کہ ہم گھنگرو پہناتے ہیں, اس کو پھر ہم نکیل بھی غالباً ڈالتے ہیں نا, تو یہ اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے میں یہ سمجھتی ہوں جو بچے اکثر اپنے جانور کو خوب سجاتے ہیں, جی, یہ ایک خلوص والی محبت ہے اور یہ ایک معصوم محبت ہے, میں یہ کہوں گی. کیونکہ دیکھیں نا بچے جب اس کو تیار کرتے ہیں اور لے کے جاتے ہیں گھومتے ہیں تو ان کو کیا لالچ یا کیا دکھاوا, بچوں کا تو کوئی دکھاوا نہیں ہے. وہ بچے جو میں سمجھتی ہوں بچے اصلی محبت کرتے ہیں جانور سے. بالکل یہ تو حقیقت تو ہے. وہ ایک خلوص اور محبت ہے, تو اس میں کوئی مذائقہ مجھے نہیں لگتا. ہاں گھنگرو وغیرہ ویسے بھی ہمارے اسلام میں جائز نہیں ہے, تو اس چیز سے تھوڑا اوائڈ کرنا چاہیے. ویسے جو پھولوں کی لڑی وغیرہ وہ موتی وغیرہ وہ پہناتے ہیں تو ناٹ بیڈ, اچھی چیز ہے. بالکل یہ بات بالکل بچوں کی, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں میں, ہاں بچوں کی آپ نے بات کی ہے, بچے من کے سچے, وہی نا بچے فطرت کے نزدیک ہوتے ہیں. بچوں میں آپ دیکھیں لڑائی ہوگی اور تھوڑی دیر کے بعد بھول جائیں گے وہ کہ کبھی لڑے تھے کہ نہیں لڑے تھے. ہم بڑے ہوتے ہیں, چھوٹی سی بات پہ کسی ناراض ہو گئے, سالوں ایک کا منہ ادھر ہے دوسرے کا منہ ایک ادھر ہے, اس نے میرے ساتھ اونچی آواز میں بات کی تھی, اور بچے ہوتے گروان میں پکڑ رہے ہوتے ہیں, کھیل ہوتے ہیں, 5 منٹ کے بعد پھر ایک ہوتا ہے. تو بچے فطرت کے نزدیک ہوتے ہیں, اور دوسرے الفاظ میں دین اسلام کی جو ٹیچنگز ہیں بچے فطرتاً اس کے نزدیک ہوتے ہیں. خیال صاحب مجھے پتہ ہی چلا آپ سے آف دا ریکارڈ بھی, اور ویسے بھی پہلے پتہ چلا کہ آپ شاعری بھی کرتے ہیں, اور بہت سے حوالوں سے اس خوشی کے موقع پہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اور لوگوں کے دکھوں کو بانٹنے کے لیے کوئی ہے آپ کے ذہن میں, کوئی نظم ہے, کوئی غزل ہے؟ ایک قطعہ ہے جی, جو چونکہ عید قربان کا موقع ہے اور کسائی کے حوالے سے, کسائی بھی سنارا بھی یہ وکری ٹائپ کے قوم ہے, اور کسائی اپنی امی کو بھی گوشت دے تو اس میں فضول سی ہڈی لازمی ڈالتا ہے, اور اسی طریقے سنارا ہے وہ اپنی بہن کا بھی زیور بنائے تو اس میں بھی کچھ نہ کچھ گڑبڑ کرتا ہے. یہ ہماری عام روایت لوگ دیکھتے ہیں نا. تو اسی طرح ایک کساب کی دکان پہ, بچر کی دکان پہ مکالمہ ہو رہا تھا, اور اس مکالمے کو سننے کے بعد پھر میں نے ایک وہ خطہ لکھا کہ جی کساب سے بولا گاہک جب گوشت اس کا تل چکا. کیا کہہ رہے ہیں؟ کساب سے بولا گاہک جب گوشت اس کا تل چکا, یار ہڈی چھیچڑوں میں آج ایک بوٹی بھی ڈال. یار ہڈی چھیچڑوں میں آج ایک بوٹی بھی ڈال. برہمی سے گاہک کو دیکھ کے بولا بچڑ, بن ہڈی چھیچڑے کھانا ہے کچھ تو کھاؤ دال. دال میں ہڈی نہیں ہوتی, کہتا وہ کھاؤ. کیا کہہ رہے ہیں, بہترین. مطلب اس میں آپ نے ملاوٹ کے پہلو پہ بات کی ہے, کیسے لوگ ملاتے ہیں, مطلب وہ کیسے سودا کیسے بیچتا ہے, لاجک کیسے دیتا ہے, ملاوٹ سے مطلب لاجک کیسے دیتا ہے, اپنی ہی کوتاہی کو کیسے وہ کرتا ہے, کور کیسے کرتا ہے. اگر تم نے ہڈی سے بغیر کوئی چیز کھانا دال کھاؤ. انٹرسٹنگ, بہت انٹرسٹنگ. اس میں ایک اور بھی ہے نا کہ جو قصائی حضرات ہیں ان کی بھی مانگ میں بہت اضافہ ہو جاتا ہے آج کے دن, اور اناڑی قصائی بھی بہت ہیں. یہی پرابلم ہوتا ہے اصل میں. یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی ہے وہ 2 لاکھ کی گائے لے کے آیا ہے, 1 لاکھ روپے کا 80,000 کا بکرا لے کے آیا ہے, اور اس کو اچھا جو ہے نا جو پروفیشنل ایک کاٹنے والا ہوتا ہے, کساب ہوتا ہے, وہ ملتا نہیں ہے. تو دوسرا آ جاتا ہے, وہ عام دنوں میں موچی ہوتا ہے, عام دونوں میں کارپینٹر ہوتا ہے. یہ کتنی غلط بات ہے, جانور کو اذیت پہنچا رہا ہے یہ اس میں. ہاں, اور اس کے جو پیسز کرتا ہے نا, وہ جو کٹنگز ہوتی ہیں, وہ کٹنگ اتنی فضول طریقے سے کرتا ہے. ہڈی توڑ دے گا آپ کے کھانے میں, خاص طور بکرے کے, تو مٹن میں تو آپ دیکھیں گے اگر اناڑی ہے کساب تو آپ کے کھانے میں مٹن میں ہڈی لازمی آ رہی ہوگی. ہڈی چلیں اس کو ٹیسٹ کریں گے آج, دیکھوں گا میں کتنی ہڈیاں آ رہی ہیں. اس میں بتایا کہ گھریلو خاتون ہے. لیکن بہرحال عوام کی ہڈیاں تو حکومتیں بھی توڑ رہی ہیں, آپ اس پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ پھر آگے نہیں یہ ضروری ہے, مطلب عوام کی ہڈیاں, مطلب اس حکومت کی بات نہیں کر رہا میں, جنرلی حکومتوں کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں ہمارے ہاں حکومتوں کی اپنی مجبوریاں ہیں, صحیح, ٹھیک ہے, اور وہ مجبوریاں اسی لیے ہے کہ ہم لوگوں نے اخراجات زیادہ کرنے ہوتے ہیں, آمدن کم ہوتی ہے, اور جب بھی ہم چادر سے باہر پاؤں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں تو
हमारा प्रॉब्लम पता सारा क्या कसूरी गरीब है। हमारा प्रॉब्लम पता क्या, हमने आज़ादी हासिल की थी अंग्रेज से। सही। अंग्रेज जब यहाँ पे आया था तो वो काबिज था, तो वो शाहाना जिंदगी गुजारता था। अंग्रेज के दौर में आप डीसी का घर देखे 4-4 एकड़ पे जी, एसपी का घर देखें 4-4 एकड़, शाही, ठीक है। तो वो जो शाहाना अंदाज वो अंग्रेज छोड़ गया ना, अपने मुल्क में नहीं करता, कॉलोनियलिज्म के असरात हैं, अपने मुल्क में इस तरह की जिंदगी नहीं गुजारता। हाँ, वो हमारे यहाँ चूंकि करता था तो हमने समझा था सारे ऐसे होंगे, तो हम उनसे कोई अच्छा सबक नहीं लेते। जाहिद, आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे? ये जो कसाईयों के हवाले से जो मसला बन जाता है, और बहुत से इसमें कहा ही जाता है नाड़ी कसाई आ जाते हैं, उनकी दिहाड़ी लग जाती है और कम से कम वो गाय गिराने के सिर्फ 20,000 रुपये लेते हैं वो, और ये मेरे ख्याल से 3 दिन का सिलसिला चलता रहता है। और गाय तो वो बहुत सारी गिराते हैं, लेकिन वो टाइम पे गोश्त नहीं काट पाते। ये पे एक तरह से प्रोफेशनल, एक तरह से अगर ये इन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, किसी ने मिलते इस मौके की मैं बात करो तो उसके साथ फिर इंसाफ मजमूई तौर पर एक तासुर ये नहीं अदा हो पाता। सर होता ये है कि आम दिनों में, जैसे सर ने भी कहा कि वो आम दिनों में मोची होगा, मिस्त्री होगा, और उन दिनों वो जो है वो कसाई का थैला लेके घूम रहा होगा कि जी सर आ जाएं, मैं 5,000 ले लूंगा, मैं 10,000 रुपये ले लूंगा और ज़िबा कर देता हूँ। ज़िबा तो सभी कर लेंगे, और उनकी छुरियाँ भी तेज़ नहीं होती, जो जानवरों को भी बड़ा दर्द और फील, हमें भी फील हो रहा होता है क्योंकि वो छुरी चल ही नहीं रही होती, राइट। तो अब वो एक तो अनाड़ी, फिर उसके बाद ज़िबा करने के बाद वो जब खाल उतारते हैं तो वो खाल भी ख़राब कर देते हैं, तो वो खाल भी किसी इस्तेमाल की नहीं होती। और फिर आखिर जो है वो यही होता है कि एंड में जब वो जो मालिक है जानवर का, वो एंड में उस पर गुस्सा भी करेगा, सही है, एंड में वो जो है उसको कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा कहेगा जिससे उसकी भी दिल आज़ारी होगी। तो लिहाजा जो है हमें करना यही चाहिए कि जो आपका काम है आप वही करें, राइट। अब ऐसा भी मामला है, जिसका जो काम है वो वही काम करे, वही राइट, करे। ऐसा ये ही आपने बहुत अच्छा मैसेज दिया आज के दिन। बिल्कुल ऐसा ही जिसका है। काम उसी को साझे। ये कुर्बानी भी वो कहते हैं ना कि खराब कर देते हैं लोगों की। मैंने ये भी देखा है ना, तकबीर पढ़ेंगे और किबला रुख जानवर का मुंह भी नहीं होता, बहुत सारी मिस्टेक कर देते हैं। बिल्कुल भाई ने सही कहा, जिसका काम है उसी को साझे। कभी आपने खातून कसाई को देखा है? नहीं, हम तो घरों में वैसे भी बोटियां छोटी मोटी सोशल कर रहे मीडिया पे होते हैं। देखा, देखा है तो सोशल मीडिया और खातून ने अकेले ने गाय गिराई। ओके, हाँ बिल्कुल देखा, और ये 2 साल पहले की बात है। बिल्कुल ऐसा ही। और बड़ी जानदार गाय थी। मतलब पाकिस्तान के अंदर ही? हाँ अच्छा, हाँ, गुजरांवाला। अच्छा, गुजरांवाला की थी। कराची में आपने अभी तक नहीं देखा? नहीं, गुजरांवाला का आपको पता, कभी गया गुजरांवाला? जी मैं गया। हाँ, तो गुजरांवाला का अपना स्टाइल है, अच्छी खुराक खाते हैं, ठीक है ना। तो कराची में अच्छी खुराक नहीं खाते? उस तरह की खुराक नहीं खाते। अच्छा, हाँ, कराची वाले आमतौर पर इनकी खुराक उस तरह की नहीं होती। सही, बहुत खाते हैं। सर खुराक यहाँ मिलती ओरिजिनल कौन सी है? सही, पॉइंट तो यही है। हाँ, ये हकीकत है। यहाँ वहाँ देसी घी मिलता है, आपके पास कौन सा आता है? वहाँ पे ताज़ा दूध, अच्छा दूध आता है, आपके पास पता नहीं अभी तो केमिकल वाला आता इसमें है। एक सवाल ही पैदा होता है कि जो लाइफ स्टॉक है ये, क्योंकि बहुत बड़ा पाकिस्तान के एग्रीकल्चर के अंदर एक उसका एक कंट्रीब्यूशन है, इसकी सस्टेनेबिलिटी के लिए हुकूमतें कोई भी हो उसको क्या काम करना चाहिए? क्योंकि ये पूरे साल का बिजनेस है, ये इस पे कोई मशवरा, कोई सजेशन है आपके पास? देखिए, इसमें चेकिंग बैलेंस होना चाहिए प्रॉपर्ली। ये नहीं है कि 2 महीने बाद इंस्पेक्शन हो रही है या विजिट हो रहा है या 3 महीने बाद हो रहा है। जो रूल्स बने हुए, देखिए कोई भी इदारा हो, कोई भी महकमा हो, कोई भी फील्ड हो, इवन के मैं कहती हूँ आपका घर भी है ना, अगर आप वहाँ पर खुद लुक आफ्टर नहीं कर रहे हैं और चेक एंड बैलेंस नहीं रखा हुआ, तो वहाँ बिगाड़ पैदा होना ही है। और बिल्कुल सही कहा है आपने। यहाँ पर दूध का तो मैं भी ये शिकायत करूंगी कि दूध असली नहीं होता। आप मंगवाएं शॉप से और 1 घंटे आप वो फ्रीजर के बाहर रखें, फौरन ख़राब हो जाए। आप बिलीव करें, अगर आप कहीं जैसे सिंध के और गांव गोट हैं, वहां से आप दूध ले आएं, मैं कहती हूँ 1 दिन भी रख लें आप, वो खराब नहीं होगा। यस, ऐसा है। केमिकल से बनता है। केमिकल। भैंस कॉलोनी में भी आप पिछले दिनों की अगर रिपोर्ट देखें तो भैंस कॉलोनी में 2 ऐसे जो है वो बाड़े थे जिसके अंदर दूध बनाया जा रहा था, भैंस या गाय से नहीं लिया। बहरहाल हम तो अभी तक इन्हीं सिलसिलों में, लेकिन दुनिया भर के अंदर ये जो ब्रीडिंग है जानवरों की, ये साइंटिफिक तरीके से इस पे काम हो रहा है। वैक्सीनेशन होती है जो कि बहुत गलत है और गैर कानूनी भी है, और इस पे बहुत ज्यादा जो है सख्त कवानीन भी है। लेकिन मैं इसमें ये कहना चाहूंगा कि ये जो लाइफ स्टॉक है, इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है इसको ग्रो करने के लिए। और अगर इंसान मतलब खुद से भी पाल ले एक जानवर बकरा और उसको 1-2 साल पाले, तो इसके जरिए से उसका बहुत कुछ खर्चा जो है इनकम जनरेट हो सकती है। तो नाज़रीन इस पर भी सोचें। और क्योंकि अगर एक रास्ता बंद हो रहा है तो अल्लाह ने आपके लिए हजारों रास्ते खोले हुए हैं। किसी चीज को बहाना मत बनाए, एक्सक्यूज बनाए। खासतौर पे जो ये साइंटिफिक तौर पे जानवरों की ब्रीडिंग हो रही है, पूरा एक साइंस है ये। बहुत से ऐसी वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है कि आप जाके देख सकते हैं कि वो बच्चे के तौर पे लेके आते हैं और कैसे उसको उसकी नशोनुमा होती है। इससे मतलब इट्स अ कंप्लीट साइंस, उसके लिए आप देख सकते हैं। बहरहाल आप आपने लफ्ज़ सोचें बोला
تو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کوئی لفظ آپ بولیں گے تو میرا کمپیوٹر اٹھا لے گا، تو پھر مجھے کوئی اپنا پرانا کلام یاد آ گیا. آپ کی اجازت میں آؤں گا آپ کی طرف پرانے کلام کی طرف، کیونکہ میرے پاس ابھی 5 منٹ رہتے ہیں. میں آپ سے ہی آپ پہ اینڈ کروں، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. عظمیٰ صاحبہ بالکل 2 منٹ رہتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گی عید الاضحیٰ کے موقع پہ؟ یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ مسلم امہ کو بہت عید مبارک ہو، اور اپنی خوشیوں میں اپنے ارد گرد لوگوں کو دھیان رکھیں کہ کون کتنا مستحق ہے، اور سارا گوشت فریزر میں نہ بھریں، لوگوں کو بانٹ دیں. لوگوں کو بانٹ دیں. زاہد آپ کچھ پیغام دینا چاہیں گے عید کے موقع پہ؟ سر بات یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے جو ہے وہ لوگوں کا خیال رکھنا ہے، اور عید مبارک کہنا آسان ہے، عید کو دوسروں کے لیے مبارک کریں. عید کو، واہ بہت اچھی بات، عید کو دوسروں کے لیے مبارک کریں. بہت خلاصہ کر دیا انہوں نے. اچھا برگیڈیئر صاحب، آپ کے حوالے سے یہ جو شاعری کے حوالے سے سنا ہے، یہ بھی سنا گنگناتے بھی ہیں، تو اس عید کے پیغام کو بھی آپ ہمارے جو ناظرین ہوں وہ بھی دیں، اور اگر کچھ اس موقع پہ اگر آپ کو مناسب لگے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ گنگنا سکتے ہیں اس موقع پہ، تو ہمیں بہت خوشی ہوگی. اور اسی پر ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. ایک تو پیغام یہ ہے، جیسے پہلے بھی بات ہوئی ہے، کہ صفائی نصف ایمان ہے، اور قربانی آپ نے کی، اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی قبول کرے. لیکن اس کی جو ہے نا وہ علائشیں جو ہیں وہ باہر نہ پھینکیں، اور باہر پھینکنی بھی ہیں تو جیسے آپ نے خود کہا کہ اس پہ چونا ڈال دیں تاکہ مکھیاں کٹھے نہ ہو اور گندگی نہ ہو، اور جہاں جہاں پہ گورنمنٹ نے ڈسٹ بن لگائی ہوئی تو اس میں پھینکیں، بہت ضروری ہے. اور دوسری یہ ہے کہ ارد گرد کے لوگوں کا، خاص طور پہ غریبوں کا بہت خیال رکھیں، اور گوشت ان تک پہنچے گا تو آپ کی قربانی نہ صرف قبول ہوگی، آپ کو خود بھی خوشی ہوگی. ٹھیک ہے. تو پہلے آپ نے ایک لفظ بولا تھا سوچنے کا، جی، تو کہ سوچیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ پکارنے کا قرینہ میں سوچتا ہی رہا. پکارنے کا قرینہ میں سوچتا ہی رہا. پکارنے کا قرینہ میں سوچتا ہی رہا، حسین کہوں کہ حسینہ، واہ واہ. حسین کہوں کہ حسینہ میں سوچتا ہی رہا، نمی سی تھی دمے رخصت کل اس کے آنچل پر، نمی سی تھی دمے رخصت اس کے آنچل میں، کل اس کے آنچل کل اس کے پر آنچل میں وہ اشک تھے کہ پسینہ میں سوچتا ہی رہا. ٹھیک ہے جی. اس کا بقرعید سے کوئی لنک بنتا ہے؟ میں ایسے پوچھ رہا ہوں آپ سے. یہ تو آپ نے رومانٹک شاعری روٹی کو منا رہا ہے. لگا کسی بقرعید سے اس کا یہ بنتا ہے، جیسے بالکل عظمیٰ نے صحیح کہا، جمالیات بہت ہے آپ کے اندر، میں نوٹ کر رہا ہوں. ہاں عثمان نے بالکل صحیح کہا کہ آپ کے پاس جب دم رخصت ہوتا، جی میں سمجھ گیا، جدائی ہو رہی ہے، جا رہا ہے نا، تو کتنا مشکل سوال کہ وہ اشک تھے کہ پسینہ، کیونکہ پسینہ جب آپ کو آتا ہے نا تو آپ کو گھبراہٹ کا آتا ہے، گھبرا رہے ہوتے ہیں آپ کو پسینہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اشک ہوتا ہے جب پیار میں کسی الگ ہو جاتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں جو ہے نا وہ شاعر کنفیوز ہے کہ بھئی یہ اشک تھے کہ پسینہ میں یہ ان بچوں کے لیے جو بقرعید میں جانوروں سے جدا ہو رہے ہوتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانوں کا. میں سب سے پہلے عظمیٰ کامران صاحب آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت نکالا، اور آپ مصروفیات بہت ہوتی ہیں عید کے روز، اور آپ ایک سیاسی ورکر بھی ہیں، پھر بھی آپ نے وقت نکال کے ہمارے پروگرام میں. دوسرا میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ قرار حسین صاحب، آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے بہت سے حوالوں سے، ہم نے آپ سے انٹرنیشنل موضوعات پہ بھی بات کی، لنک ڈسکشن تھی عید کی خوشیوں سے، اور پھر آپ نے جو آپ کا ایک دوسرا ایک پہلو ہے لائٹ ہارٹڈ اور ایک آرٹس اینڈ کلچر سے ریلیٹڈ، انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ، اس کے حوالے سے آپ سے گفتگو رہی. زاہد راؤ نے نوجوانوں کی یہاں پہ ترجمانی کی، گو کہ یہ وکیل ہے، یہ سبھی وہ نوجوان ہیں لیکن نسبتاً زیادہ نوجوان ہیں یہاں پہ، اور ان کے ساتھ ہم نے وکیلوں کی عید کیسے گزرتی ہے اور پھر کیسے عید گزارتے ہیں، ہم نے ایک ہولسٹک ڈسکشن کرنے کی کوشش کی. ناظرین، تزمین جاوید کو عید کی اس خوشیوں میں یاد رکھیں، ہماری پوری ٹیم کو یاد رکھیں. یہ پروگرام ہم آپ کے سامنے لے کے آئے، اور سب سے اچھی بات یہی ہے کہ عید کو مبارک کریں. یہ جیسے زاہد نے یہ بات کہی، عید کو مبارک کریں لوگوں کے لیے، اور آج کے دن اگر ناراضگیاں ہیں تو ان کو جو ہے چھوڑ دیجئے اور صلہ رحمی کیجئے، اور خاص طور پہ اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ بیٹھیے اور گلا شکوہ جو ہے کچھ دن کے لیے، کچھ پلوں کے لیے اس کو بھلا دیجئے، کیونکہ اگر آپ کچھ پلوں کے لیے گلا شکواؤں کو دور کریں گے تو ہو سکتا ہے پھر یہ سالوں پر محیط ایک بہترین رشتے کے طور پہ سامنے آ سکتا ہے. تزمین جاوید کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.